अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम पावर शो के साथ मैं हूं आपकी मेजबान मारिया राना। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद होंगे डॉक्टर हसनैन जावेद, उनके अलावा हमारे साथ मौजूद होंगी मैडम उज़मा कारदार साहिबा जो कि रहनुमा नून लीग हैं। उनके अलावा हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं नदीम चौधरी, सीनियर तजियाकार हैं। नाज़रीन, मुल्क में सियासी दर्जा हरारत कम होने का नाम नहीं ले रहा। पुलिस जो है वो तोशाखाना के रेफरेंस से इमरान खान को ज़मान पार्क में गिरफ्तार करने के लिए वारंट गिरफ्तारी लेकर जब पहुंची है तो वहां पर इमरान खान के जो फॉलोअर्स हैं, जो पीटीआई कारकुनान है, उन्होंने मुजाहमत की। उसके बाद लाहौर हाई कोर्ट ने इमरान खान की गिरफ्तारी से पुलिस को रोक दिया। पुलिस वापस चली गई, जो ऑपरेशन था वो खत्म कर दिया गया। दूसरी तरफ नाज़रीन, पीटीआई कारकुन जिले शाह की मौत जो है वो अभी तक एक मुअम्मा बनी हुई है। अभी तक वो मुअम्मा हल नहीं हो सका। आईजी पंजाब साहब कहते हैं कि ये ट्रैफिक हादसा था, लेकिन अगर ट्रैफिक हादसा था तो कोई सबूत, कोई ऑडियोज, कोई कुछ इस तरह से पेश किया जाए ताकि हमें भी यकीन हो सके कि जी वाकई ये ट्रैफिक हादसा था। नाज़रीन, उसके अलावा अगर इलेक्शन के हवाले से अगर बात की जाए तो गवर्नर केपीके ने इलेक्शन की डेट तो दे दी है, लेकिन साथ ही उन्होंने ये भी कह दिया है कि आम इंतखाबात के लिए जो चैलेंज, जो वसाइल दरकार होंगे, उनसे मुतालिक जो भी चैलेंजेस हैं अगर उनको हल कर लिया जाए तो बेहतर है। प्रोग्राम में आगे चलकर ये भी डिस्कशन करेंगे कि बीआरटी का केस ओपन कर दिया गया है, क्या ये निगरान हुकूमत के इख्तियारात में है या नहीं। सबसे पहले मैं अपने सवाल का आगाज करूंगी मैडम उज़मा कारदार साहिबा से। मैडम, ये जो तसादुम हुआ, ऑपरेशन हुआ, पुलिस ज़मान पार्क में पहुंची और वहां पर पुलिस की जानिब से भी सिर्फ फायरिंग ही रह गई थी, बाकी सारी चीजें उन्होंने यूज की, जिसमें शेलिंग थी, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। कारकुनान भी निहत्थे नहीं थे, उन्होंने भी डंडे सोटे लेके वो वहां पर पहुंचे थे। उसके अलावा पेट्रोल बम भी उन्होंने फेंके, दरख्त काटे गए। तो ये जो तसादुम हुआ है, ये जो ऑपरेशन हुआ है, आप किसको जिम्मेदार समझती हैं? जी मारिया, बहुत शुक्रिया आपने मुझे अपने प्रोग्राम में इनवाइट किया। मारिया, देखें, हमें अपनी पॉलिटिकल जो वाबस्तगियां हैं उनसे ऊपर उठ के हमें एज अ पाकिस्तानी सोचना जो है वो लाजिम अब हो गया है। आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान जो एक मुल्क है, क्या उसका कोई आईन है? क्या उसका कोई कानून है? क्या हमारे ऊपर फ़र्ज़ बनता है एज अ पाकिस्तानी, एज अ सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान कि हम उस आइन, उस कानून की पासदारी करें हर हालत में? अब आप मुझसे जो सवाल पूछ रही हैं उसका जवाब आपको कानून और आइन खुद ही दे देता है। ये जो पुलिस वहाँ पे गई और जो उनका ऑपरेशन आपने देखा, क्या वो इसलिए गए क्योंकि कोई इमरान खान के साथ उनको दुश्मनी थी? बिल्कुल भी नहीं। क्या वो इसलिए गए कि वो किसी को नुकसान पहुंचाना चाह रहे हैं? नहीं, वो इसलिए गए क्योंकि वो अपना फर्ज निभाने गए थे। उनको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक नॉन बेलेबल अरेस्ट वारंट निकाले इमरान खान, और वो भी चूंकि एक कोर्ट ने एक डिसीजन, एक तोशाखाना केस था, उसके ज़िमन में ये वारंट निकाले गए। और इस्लामाबाद की जो पुलिस है उसको वो लाजिम था कि वो कोर्ट का हुक्म जो है वो उसको मनो अनफॉलो करे और इमरान खान को जाके वहाँ पे लाके तो हाजिर करें कोर्ट में। अब मुझे आप ये बताएं, आप ने कारकुनों को, कारकुन खुद कोई नहीं आया, मैं आपको बता दूं, कारकुन लाए गए। जितने भी एमएनएज और एमपीएस हैं पीटीआई के, उनको ये पैगाम भेजा गया जो कि आपने सुन भी लिया है, कई किस्म की ऑडियो लीक्स, बिल्कुल वो, और वो सही वाली हैं, कोई भी फोरेंसिक करा सकता है उनकी। उसमें इमरान खान ने 2 टोक सब अपने एमएनएज और एमपीएस को कहा, जो बंदे लेके ज़मान पार्क नहीं पहुंचेगा उसको मैं टिकट नहीं दूंगा। आप मुझे ये बताएं कि ये कहाँ की इंसानियत है कि आप लोगों को एक ह्यूमन शील्ड बना रहे हैं, उनको अपने आप को बचाने के लिए उनको आप एक सिटिंग डक्स बना रहे हैं कि वो आएँ और वो आपस में टकराव हो। और वो भी देखें, अभी तो हमारे सामने सारी बातें आ रही हैं कि वहाँ पे गिलगित बल्तिस्तान से सारा पुलिस ला के वो बिठाई गई है, वहाँ पे वो आर्म्ड है। फिर पेट्रोल बॉम्ब जो हैं वो अंदर से ज़मान पाक के पुलिस के ऊपर फेंके गए।
पुलिस जो थी क्या वो इस काम के लिए वहां पे गई थी कि उनके ऊपर पेट्रोल बॉम्ब फेंके जाएं, उनको जख्मी किया जाए? आपके डीआईजी खुद इस्लामाबाद के जो जख्मी हो गए, क्या आपके इदारे जो हैं वो आप इज्जत उनकी कर रहे हैं, ये तकरीम कर रहे हैं? मैं तो एज अ पाकिस्तानी मुझे इतनी शदीद शर्मिंदगी हो रही है। फिर एक इंटरनेशनल लेवल पे आप कभी फलाने को इंटरव्यू दे रहे हैं, कभी ढमकाने को इंटरव्यू दे रहे हैं, और पूरी दुनिया में जो है बड़ी इज्जत अफजाई आप पाकिस्तान के इदारों की कर रहे हैं कि जी मुझे वो आके टारगेट बना रहे हैं। फिर कौन टारगेट बना रहा है आपको? कौन सा ये कानून है? क्या मेरे खिलाफ अगर नॉन अवेलेबल वारंट आए, क्या मुझे भी इस तरह से जो है वो मिलेगी लाडलापन या मुझे कंसेशन मिलेगी? मैं भी 4 लोगों को जमा कर दूंगी कि जी मेरे इर्द गिर्द ढाल बना ले, पुलिस को डंडा फेंकें, पेट्रोल बम फेंकें, जो मर्जी आपने करना है करें, उनको आपने मेरे नजदीक नहीं आने देना। मैडम डॉक्टर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब सवाल कीजिएगा। मैडम मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ कि अब आप देखें कि एक तो इलेक्शन की जब कॉल अप हो गई, अब 90 दिन में से सिर्फ 40 दिन रह गए। 40 दिन के अंदर जो है वो आपने जो केस डालना था, अब मैं पूछना ये चाहता हूँ कि अब जहाँ 2 जगह होनी चाहिए थी, एक तो गवर्नमेंट होती है, एक इंटरनेशनल लॉबीज होती हैं या इस्टेब्लिशमेंट होती है, अब किसी के तो वो लाडले हैं नहीं, तो फिर ये लाडलापन कौन है? और अवाम ऐसे तो किसी के लिए नहीं जान देती, तो इसकी रीजंस कौन है? कौन उनको शील्ड प्रोवाइड कर रहा है? ये तो इंसानों का या अवाम का उनके लिए जो है वो अट्रैक्शन है, जिस भी तरह से है। मैं इसको पॉजिटिव या नेगेटिव नहीं कह रहा, लेकिन अवाम उनके साथ है, पीछे से शील्ड भी नहीं है, लाडलापन भी नहीं है, तो फिर ऐसे कैसे मामलात हैं? और तोशा खाना जैसा कमजोर तरीन केस अगर आप डालेंगे तो उस पर वो गिरफ्तारी कैसे देंगे? आप मुझे बताइए। देखिए, अगर 2 बातें हैं। अगर आप समझते हैं कि आप मासूम हैं और आपके खिलाफ जो है इन्होंने सिर्फ इल्ज़ाम तराशी की है और तोशा खाना में कोई आपने गलत काम नहीं किया, तो भाई आपको किस चीज़ का डर है? आप घर से बाहर निकलें और कहें कि लाओ जी मुझे ले जाएं, मैं कोर्ट में जाऊंगा और मैं अपने आप को प्रूव करूंगा, मेरे पास लीगल टीम है, वो प्रूव करेगी और कोर्ट जो है वो डिसाइड करेगी कि भाई ये जो है मुजरिम है कि ये सिर्फ जो है इसको बरी करना है। मैडम 2 इंटेंशंस है ना, 2 इंटेंशंस। दूसरे देखिए, बात सारी ये है कि आप लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन पैदा कर रहे हैं, आप स्टेट विद इन अ स्टेट बना के फिर रहे हैं, और ये कारकुन खुद नहीं आ रहे भाई। मैडम ये टिकट होल्डर आपने डॉक्टर आरिफ अलवी की, आपने ब्रिगेडियर एजाज शाह की, आपने यास्मीन राशिद की, आपने ऑडियोज नहीं सुनी। वो क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि आप लाएं वरना मैं टिकट नहीं दूंगा इन लोगों को। कई लोगों ने कहा है कि हम उनको जो है वो आएंगे तो हम उनको जो है तबीयत साफ कर देंगे। तो आप मुझे बताएं, जब ओपन थ्रेट होगा तो अदालती कार्रवाई तो अलग हो गई। फिर मुझे ये बताएं, अगर ये स्टेट की रेट ठीक होती और स्टेट ने सही डिसीजन लिया होता और जमान पार्क के अंदर जो कुछ हुआ, तो फिर अदालती हुक्मनामा क्यों आया कि आप लोग पीछे हो जाएं और इस तरीके जो आप वहां पे बर्बरियत कर रहे हैं इस तरह ना करें? तो ये शेलिंग की नौबत क्यों आ रही है? स्टेट विद इन स्टेट क्यों है? स्टेट की रेट खत्म हो गई है कि वो अदालत के सामने पेश नहीं हो रहे, क्योंकि कमजोर तरीन केस है जिसके अंदर पकड़ना लाजिम नहीं है। मैं यहाँ पे रिक्वेस्ट आपसे ये कर रहा हूँ, आप मुझे ये बताइए कि उनका अदालत में पहुंचना जरूरी है या उनका वहां से पकड़ के ले जाना जरूरी है? ये फरमाइएगा। आप मुझे ये बताएं कि जब एक तारीख आपको कोर्ट देती है, अदालत देती है, तो फिर आप पहुंच जाएं ना। आप क्यों नहीं पहुंचते? नदीम चौधरी साहब की जानिब जाएंगे। नदीम साहब, 2 बजे ऑपरेशन स्टार्ट होता है, तब कारकुनान की तादाद कम थी और पुलिस की नफरी ज्यादा थी, रास्ते जो थे वो भी बंद कर दिए गए थे। ऐसे लग रहा था कि पुलिस जाएगी और इजीली इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जो भी कानूनी तकाजा वो पूरा हो जाएगा, लेकिन गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जाती। वेट किया जाता है कि अवाम इकट्ठी हो, एक तमाशा लगे और उसके बाद फिर एक पूरा सीन क्रिएट हो, और गिरफ्तारी फिर भी अमल में नहीं लाई जाती। और उसके बाद राणा साहब का बयान आता है कि गिरफ्तारी करना हमारा मकसद ही नहीं था। तो क्या मकसद था? तमाशा लगाना मकसद था? अच्छा, इसमें मेरी बहुत शुक्रिया मारिया। एक्चुअली इसमें मेरी थोड़ी सी मुख्तलिफ राय है। मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त जो कुछ हो रहा है और जो ज़मान पार्क के हवाले से ये जो गिरफ्तारी का जो ड्रामा रचाया गया और जिस तरह पुलिस आई और मारदार हुई और एक मासूम कारकुन उसमें मारा भी गया, तो ये सारी सूरत हाल को अगर हम बज़ाहिर देखते हैं तो ये मुझे लगता है जैसे सियासतदानों की आपस की चपकलिश है, इनके अंदर का ग्रज है। जिस तरह इमरान खान की हुकूमत थी, उन्होंने बहुत ज़्यादा रगड़ा लगाया, पीपल्स पार्टी को भी, नून लीग को भी, गिरफ्तारियां भी की, मरियम नवाज़ के को एहतसाब अदालत में बार बार पेश होना पड़ा। उस वक्त नून लीग वाले बहुत ज़्यादा शोर मचा रहे थे।
اب جو ہے معاملہ کچھ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے. اب عمران خان اور اس کی پارٹی کے لوگوں کے اوپر مقدمات ہیں, ان کو گرفتار کرنے کے لیے جاتے ہیں, تو ان کی چیزیں نکل رہی ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ پہلے بھی ہم دیکھتے تھے کہ عمران خان کے دور میں بھی قانون پر اس طرح سے عمل درآمد نہیں ہو رہا جس طرح قانون کے اوپر اس دور میں بھی, نگران حکومت کے دور میں بھی عمل درآمد نہیں ہو رہا. چودھری صاحب یہاں پہ امپورٹنٹ سوال ہے, آپ نے بہت اچھی بات کی. اب آپ نے دیکھا کہ آپ نے بتایا کہ عمران خان نے بھی جو کچھ کیا تھا وہ بھی سیم پیٹرن چل رہا تھا, اسی طریقے سے گرفتاریاں تھیں, نیب تھا اور نیب کے اوپر ہر آدمی کے اوپر انہوں نے کیس بنائے اور سیاسی کیسز تھے, اور جس کا وہ جو پروف بھی نہیں دے سکے, اور وہ شہزاد اکبر جو ہے وہ بھاگ بھی گیا. اچھا, یہ کوئی نہیں بتاتا کہ اس کے اندر آئی پی پیز کا میٹر جب تھا تو آئی پی پیز کا میٹر سالو ہو ہی نہیں سکتا. 2,500 ارب روپے کا ہمارے پاس قرض ہے اور یہ کسی بھی طور پہ ہم واپس نہیں کر سکتے سرکولر ڈیٹ, اور اس صورت کے اندر آپ ٹیکنیکل ڈیفالٹ نہیں, آپ پراپرلی ڈیفالٹ ہو چکے ہیں. آئی پی پیز کے میٹر کو اگر میں صرف بات کروں, ریزرو آپ کے 2.9 پر ہیں. تو میں یہ صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ سر یہ دو ریونجیس لوگ جو ہیں اس ٹائم پہ خان صاحب ایک پبلک سپورٹ لے چکے ہیں, کیونکہ ان کی عام طور پہ عوام کے دلوں میں نون لیگ کی اور پی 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 کی نفرت بڑھتی چلی جا رہی ہے, اور وہ جو ہے وہ ان سے پچھلے کیسز کے اوپر جو انہوں نے آئی پی پیز کے اوپر کیا, زرداری صاحب کی ساری جو ہے ٹریکٹ نیور جو ہے 10% انہوں نے کس طریقے سے اس میں دادو کے اندر, باقی حبکوں کے اندر, کس طرح پلانٹس کے اندر انہوں نے گڑبڑ کی, یہ سارے معاملات ان کے سامنے ہیں. تو اب ساری کی ساری پبلک سینٹیمنٹ, چاہے وہ عوام ہماری جو ہے وہ سادہ بن رہی ہے یا جس طرح بھی بن رہی ہے, کسی نہ کسی طور پہ انہوں نے 3 جو ہے وہ اینٹی امریکنزم, اینٹی اسٹیبلشمنٹ اور اسی طریقے کا جو ہے یہ بیانیہ بنا کر تو وہ پاپولیرٹی کی وہ پیک پر چلے گئے. اب سٹیٹ ود ان سٹیٹ کی بات اگر آئے گی تو آپ مجھے فرمائیے کہ یہاں پر حل کیا ہے؟ کیا ہم پوری دنیا کے سامنے ایسا تماشا بنیں گے؟ طاقت تو ان کے پاس آ گئی ہے, عوام تو اس کے پاس آ گئی ہے, کلٹ تو ان کے پاس آ گیا, تو کیا یہ اسٹیٹ فیلیور نہیں ہے کہ آپ نے اگر ایک گرفتاری کرنی تھی تو گرفتاری کر لیتے؟ آپ اتنے کمزور ہیں کہ, اور آپ کی پنجاب پولیس جو ہے اس کو تو واپس چلا جانا چاہیے اور اسے چھوڑ دینا چاہیے اور ہمیں کسی اور ملک کی پولیس کو ہائر کر لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب آپ کی بات بہت ویلڈ ہے, میں اسی طرف آ رہا تھا, اور میں اس کو بڑے مختصر جے انداز میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ پچھلی حکومت اور یہ حکومت, ہوتا یہ ہے کہ پہلے بھی مہنگائی تھی, اس دفعہ پچھلے 10 مہینوں میں جب یہ حکومت آئی تو انہوں نے بھی بہت زیادہ مہنگائی کی. ظاہر ہے ان کے فیلئر تھے, تو مہنگائی کی وجہ سے عوام کا رجحان جو ہے وہ عمران خان لے گیا, فیور عمران خان نے لی. یہ پوائنٹ سکورنگ ہوتی ہے جب بھی مہنگائی ہوتی ہے, یا پبلک اپوزیشن سے رجوع کرتی ہے یا حکومت سے رجوع کرتی ہے. تو میں نے جو سب سے پہلے بات کی تھی وہ یہی کی تھی کہ یہ سیاستدانوں کی آپس کی لڑائی ہے جس کے اندر یہ ملک پس گیا ہے, عوام بھی پس گئے ہیں. اب ہونا یہ کیا چاہیے کہ ہماری پریورٹیز کیا ہونی چاہیے. اس وقت جو پریورٹی ہے جس کی طرف آپ نے نشاندہی کی کہ اس وقت ہمارا فائنینشلی کرائسس ہے, پریکٹیکلی ہم دیوالیہ ہو چکے ہوئے ہیں, اور ہمارے 2.9 کے قریب ریزروز ہیں, جو ریزروز اتنے شرمناک ہیں کہ ہم ابھی تک اپنی ایکسپورٹ اوپن نہیں کر رہے, جس کے لیے ہمیں کم از کم $8 ارب چاہیے, اور ہمارے پاس اپنی جو ہے وہ ایکسپورٹ کو اوپن کرنے کے لیے ہمارے پاس اتنے ڈالر نہیں ہیں کہ ہم اپنا مال باہر سے منگوا سکیں. اب صورتحال یہ ہے کہ جیسے ہی آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی آتی ہے, پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ فائنینشلی سٹیبلٹی بھی آتی ہے. حکومت کو یہ چاہیے کہ وہ مذاکرات کرے. ایک اچھی بات یہ ہوئی ہے, کچھ باتیں میں آپ کو اندر کی بھی بتا دیتا ہوں. کل رات کو 3 بڑوں کی میٹنگ ہوئی, انہوں نے اسی چیز کے اوپر ڈسکس کیا, اور انہوں نے پھر ایک میسج بھیجا ایوان وزیر اعظم میں, جس کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی کہ یہ مذاکرات جو ہیں ہم اس کے لیے تیار ہیں, اور دوسری طرف سے ایک اسلام آباد کی اہم ترین شخصیت کو پھر ایک فون کال گئی, جس کے بعد عمران خان نے بھی اس مذاکرات کو کہا کہ ہم بھی مذاکرات کے لیے تیار ہیں. یہ بیک ڈور مذاکرات کا اب آج کے دن میں دوپہر کو 1 بجے فواد چودھری نے پریس کانفرنس کی, اس نے کہا ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, اور وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر طارر صاحب نے بھی پریس کانفرنس کر کے یہ کہا کہ ہم بھی مذاکرات کے لیے. یہ بہت اچھی مومنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں ایک طویل عرصے کے بعد پاکستان میں مذاکرات کی ٹیبل پر پولیٹیشین آنے لگے. اس میں یہ چاہیے کہ جس طرح کل رات کو برو نے میٹنگ کی, یہ میٹنگز ان کو کرنی چاہیے. ان کو چاہیے کہ وہ اس ملک کو بچانے کے لیے انہوں نے بیہائنڈ دی سین اگر کوئی رول ادا کریں, میں چاہتا ہوں کہ پیچھے نہ رہے, بلکہ وہ کھل کے سامنے آئیں.
اپنا رول ادا کریں, اس ملک کو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی طرف لے کے جائیں. پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے لازمی نہیں ہے کہ فوراً الیکشن کرائے جائیں, اس کے لیے کنسنسس ڈیولپ ہونا چاہیے, تمام سیاستدانوں کو ایک ٹیبل پہ بٹھانا چاہیے, اور انہوں نے کہا کہ یہ حالات ہیں, آپ کس طرح سے چاہتے ہیں, کچھ گیو اینڈ ٹیک کریں, کچھ ان کو کشن دیں, کچھ حکومت اپوزیشن کو کشن دے, اور یہ جا کے مذاکرات کی طرف کوئی فروٹفل میٹنگ ہو, اور الیکشن کی طرف جانا ہے جو بھی جانا ہے, لیکن یہ کنسنسس کے ساتھ ہوگا. دیکھیں جب تک حکومت اور اپوزیشن الیکشن کے حوالے سے ایک پیج پہ نہیں آئیں گی, یہ الیکشن نہیں ہوں گے, یہ کھچڑی پکی رہے گی. 80-90 مقدمات عمران خان پر کرنے کا جو میں سمجھتا ہوں, میرے نزدیک وزیر داخلہ جو ہیں اس میں ان کی بہت زیادہ نالائکی ہے کہ انہوں نے یہ اقدام کر کے نا اپنے آپ کو بدنام زیادہ کیا. ان کو چاہیے کوئی سالڈ سے اگر کچھ کرنا بھی ہے تو سالڈ گراؤنڈ پہ پلے کریں, لیکن ونڈو اوپن ضرور رکھیں. میں عثمان صاحبہ کے پاس آنے والا ہوں. عثمان صاحبہ پھر آپ مجھے ذرا مجھے پلیز موقع دیں تاکہ میرا بھی تھوڑا سا جو میڈم میں آپ ہی کے پاس شامل ہو جائے. دیکھیں عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے, پلیز ذرا آپ تھوڑا سا, آپ کو میں بہت دیر سے دونوں کو سن رہا ہوں, ذرا موقع دیں. خاتون آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہیں بریک کی جانب جانا ہے. کریں ناظرین ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین میڈم عظمیٰ کاردار صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. میڈم میرا آپ سے سوال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے علم میں تھا کہ یہ سیاسی پناہ گاہیں ختم ہو جائیں گی جیسے وہ صوبائی اسمبلی تحلیل کریں گے. قومی اسمبلی میں انہوں نے استعفے دے دیے, اپنی جو دونوں صوبائی اسمبلیاں تھیں وہ انہوں نے تحلیل کر دی, اس کے بعد انہوں نے جیل بھرو تحریک کا آغاز کر دیا, پھر وہ واپس ہو گیا. تو آپ کو یہ خان صاحب کو کون اس طرح کے مشورے دیتا ہے کہ جس میں اپنا ہی نقصان ہو؟ یہ کس طرح کی سیاسی حکمت عملی ہے جس میں بعد میں ان کو ریگریٹ ہوتا ہے؟ یہی تو مسئلہ ہے نا ماریا. نمبر 2 ٹیم اپنے ارد گرد انہوں نے جمع کی ہے, سارے 2 نمبریے بھرے ہوئے ہیں جو کہ ہر وقت ان کو غلط مشورہ دیتے ہیں, اور وہ آگے سے نتیجہ جو ہے وہ پوری قوم کو بھگتنا پڑتا ہے. میں نے مہمانوں کی جو بات سنی تھی, میں اس میں تھوڑا سا بیچ میں ایڈ کرنا چاہوں گی. دیکھیں عمران خان کو اللہ تعالیٰ نے ایک سنہری موقع دیا تھا کہ وہ ایک نئی ڈائریکشن دیں پاکستان کو, لیکن انہوں نے اپنے ہاتھوں سے موقع گوا دیا. اس کی سب سے مین وجہ یہ تھی کہ وہ کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں تھے. پارلیمنٹ میں وہ سمجھتے تھے کہ میرے علاوہ جتنے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب حقیر ہیں, میں ان سے نہ ہاتھ ملاؤں گا, میں ان کی شکل کی طرف دیکھوں گا بھی نہیں. ان کو یہ تو کم از کم سوچنا چاہیے تھا کہ جو باقی لوگ آئے ہیں وہ بھی تو کوئی عوام کے ووٹ سے آئے ہیں, وہ بھی عوام کا مینڈیٹ لے کے آئے ہیں. اگر اسی وقت وہ ایک میثاق معیشت کر لیتے, ساروں کو ایک ٹیبل پہ بٹھا لیتے. لیکن ان کا سارا ایشو تو 90 روز میں الیکشن کا ہے نا, تو آپ لوگ کروا دیں الیکشن. نہیں بھائی صاحب, میں یہ 3.5 سال کی بات کر رہی ہوں, آپ سمجھا کریں میری بات. انہوں نے تھرو آؤٹ انہوں نے قسم کھائی ہوئی تھی کہ میں کسی کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, اور یہ سب سے بڑا ان کا فیلئر تھا. اسی لیے ان کو ان کی جو حکومت تھی وہ ان کے ہاتھ سے گئی تھی, کیونکہ وہ کسی سے بات کرنے کو, وہ پارلیمنٹ کو انہوں نے وہ اہمیت دی نہیں. انہوں نے وہ سمجھا ہی نہیں کہ وہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پہ سارے سیاستدان مل کے بیٹھ کے سر جوڑ کے پاکستان کے عوام کا مسائل ڈھونڈیں. تو اگر وہ یہ کر لیتے تو نوبت یہاں تک پہنچتی نا. اور ابھی بھی میں آپ کو 10 جگہوں پہ دکھا سکتی ہوں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں تو چوروں کے ساتھ اور ڈاکوؤں کے ساتھ بیٹھوں گے. وہ آپ کو چور ڈاکو کہتے ہیں, آپ ان کو چور ڈاکو کہتے ہیں, تو پھر یہ تو اس طرح سے تو پاکستان کے عوام کا مسائل کا حل نہیں نکلے گا نا. اب شہزاد اکبر کو آپ دیکھ لیں, 3.5 سال انہوں نے بیٹھ کے ٹی وی پہ کہا کہ میں ان ساروں کو پکڑ آؤں, پھر اس کے بعد وہ براڈ شیٹ کے پیسے لے کے تو سین سے غائب ہو گئے. اس کا کون جواب دہ ہے؟ آپ نے 3.5 سال میں کیوں نہیں پھر کوئی بھی کیس پروف کر لیا ان لوگوں کے خلاف؟ جنرل باجوہ نے اپنے منہ سے کہا, انہوں نے کہا کہ میں جب بھی پوچھتا تھا کہ بھئی کیا مسئلہ ہے پاکستان کا, تو ہم سمجھتے تھے کہ شاید معیشت مسئلہ ہے, لوگوں کے مسائل, لیکن عمران خان کہتے تھے نہیں, اپوزیشن کو ختم کرنا ہے, وہاں پہ پھینکو جائیں تو پانی بھی نہ ملے. تو یہ سب سے امپورٹنٹ ایشو عمران خان کے جو ذہن میں تھا وہ اپوزیشن کا خاتمہ تھا. ٹھیک ہے, تو اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ ملک کہاں جا سکتا ہے؟ میڈم یہ بتائیے کہ جب آپ پی ٹی آئی میں تھی تو تب شہزاد اکبر بھی تھا, اس کے بعد جو ہے وہ فواد چودھری بھی تھا, اور اسی طریقے ساری کی نکمے ٹیم بھی تھی. تو اس وقت آپ نے احتجاج کیوں نہیں بلند کیا؟ اس وقت آپ نے یہ کیوں نہیں کہا کہ ڈائریکشن غلط ہے, اس ٹائم پر ہم عوام کی ایک بہت بڑا مینڈیٹ لینے آ رہے ہیں, ایک نیا نعرہ ہے, پاسپورٹ کو عزت ملے گی. آپ کے دور میں وہ آپ کا ڈاکٹر صاحب بہت اچھا سوال ہے, بہت اچھا سوال ہے, اور اس کا میں آپ کو جواب آج دوں. بہت اچھی بات ہے کہ آپ نے یہ مجھ سے پوچھا. میں تو ایک خالی ایم پی اے تھی نا,
باقی جو پوری کیبنٹ بیٹھی ہوئی تھی اس میں بڑے بڑے وزراء تھے, سارے گئے تھے عمران خان کے پاس. انہوں نے کہا تھا پنجاب میں کرپشن عروج پہ ہے, آپ کے سی ایم کا جو دفتر ہے وہ کرپشن کا گڑھ بنا ہوا ہے, اور ان کو تو آپ چھوڑ دیں. پھر آپ کے جو ڈی جی آئی ایس آئی اس وقت کے تھے, جو کہ اب آپ کے آرمی چیف ہیں, وہ ساری فائلوں کا پلندہ لے کے کرپشن کا خان صاحب کے پاس خود گئے تھے. جنرل باجوہ نے منع کیا کہ آپ نہ جائیں, خان صاحب نے بات نہیں ماننی کسی کی, لیکن عاصم منیر صاحب نے کہا کہ میں نے بھی اللہ کو جواب دینا ہے. وہ جب کرپشن کی فائلیں لے کے گئے تو خان صاحب نے آگے سے کیا کیا, انہوں نے ایکشن لیا اس کرپشن کے خلاف؟ نہیں, انہوں نے ان کو ڈی جی آئی ایس آئی کی پوسٹ سے ہٹا دیا. اب آپ اس بات کا مجھے جواب دیں, ہم تو کس گنتی شمار میں آتے تھے؟ ہماری تو رسائی نہیں تھی خان صاحب تک. ہمیں وہ تو لاہور آتے تھے تو ہم سے تو کوئی نہیں وہ ملتے تھے. ہماری بات ہم کیسے اپنی بات, آپ کے ان کے بڑے بڑے لوگوں نے, بڑے بڑے لوگوں نے, ان کی اپنی پوری کیبنٹ نے ان کو بار بار کہا کہ یہ فرح خان اور گجر اور آپ کی اپنی بیگم کے ساتھ تانے بانے مل رہے ہیں. یہاں پہ خدا کے لیے یہ جو چیف منسٹر بنایا انہوں نے پرویز الہی کو, 1.5 سال منتیں کی انہوں نے عمران خان کی کہ دیکھیں حالات بہت خراب ہیں پنجاب کے, آپ مجھے بنا دیں, میں کوشش کروں گا میں حالات سدھار دوں. لیکن خان صاحب نے نہ سننی تھی نہ کسی کی سنی. تب ان کو بنایا بلیک میل ہو کے, جب ان کو سمجھ آ گئی کہ پنجاب ان کی انگلیوں سے نکل رہا ہے, ان کے ہاتھ سے نکل رہا ہے. پرویز الہی کو سی ایم بنایا. ہم اس سے گزرے میں, آپ ڈاکٹر صاحب نہیں گزرے, ہم لوگ گزرے میں اس ساری چیز سے. ہمارے سامنے میں ہمارے اعتماد کو اتنی ٹھیس پہنچی کہ ہماری ساری جو توقعات تھی, جو کرپشن کے خلاف جنگ جس کا تمل خان صاحب نے 22 سال بجایا تھا, وہ ریزہ ریزہ ہو کے زمین گوش ہو گیا. آپ یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ کرپشن ان کے زمانے میں بڑی تھی, کرپشن کے زمانے میں وہ ساری انہوں نے کرپٹ لوگوں سے بھری ہوئی تھی. میڈم ٹھیک ہے, پوائنٹ آ گیا. ندیم چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ندیم صاحب, الیکشن کے لیے ڈیٹ تو دے دی گئی ہے, لیکن ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا گیا کہ جو چیلنجز ہیں وسائل کو درکار, وہ پہلے اگر وہ حل کر لیے جائیں تو الیکشن ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں یا پھر معاملہ ڈیلے کی طرف جا سکتا ہے؟ الیکشن تو کرانے ہیں اداروں نے, اور اداروں کے حوالے سے آج کی جو موومنٹ ہے وہ کے پی کے, اور کے پی کے میں جو گورنر صاحب ہیں ان کی آج الیکشن کمیشن کے وفد سے ملاقات ہوئی. اس مذاکرات میں انہوں نے حالانکہ 28 مئی کی ڈیٹ دی ہوئی تھی, لیکن وہ اس کے اوپر انہوں نے یو ٹرن لے لیا. تو انہوں نے کہا کہ جب تک سٹیک ہولڈر سے بات نہیں ہوگی اور جب تک ہمیں سیکیورٹی ادارے جو ہیں وہ فراہم نہیں کریں گے, ہم تب تک الیکشن نہیں کرا سکتے. تو یہ حکومت کا کام ہوتا ہے, اور یہ الیکشن کرانے کے لیے ان کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. تو میں پھر اسی بات کی طرف آتا ہوں کہ ادارے جو ہوتے ہیں نا, ادارے جب وہ ایک چیز طے کر لیں کہ یہ کام نہیں ہونا تو وہ کام نہیں ہو سکتا. وہ الیکشن اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 90 روز کے اندر الیکشن, عدالت نے تو آئین کے مطابق ہی ڈائریکشن دینی ہے, اور عدالت کوئی غلط نہیں کر رہی. عدالت ڈائریکشن جو ہے وہ آئین سے انحراف کس حد تک کر سکتی ہے؟ کر ہی نہیں سکتی. وہ انہوں نے چودھری صاحب یہ بھی بتائیے انہوں نے بیان کرنا ہے, اداروں نے الیکشن کرانے ہیں, اور اداروں نے اپنا جو رول ہے اداروں کا, میرے خیال میں اداروں کا جو رول ہے ان کو جب تک آپ حکومت کی سپورٹ نہیں ملے گی, جب تک مقتدر ادارے اور اہم شخصیات درمیان میں نہیں بیٹھیں گی, یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. اور جب تک چودھری صاحب آپ کو کیا لگتا ہے کہ نون لیگ جو ہے وہ اس ٹائم پہ الیکشن کی طرف دیکھ رہی ہے؟ اگر آپ ذرا غور سے سنیے گا کہ 4 حلقوں پر سوچ بچار کے بعد جو ہے وہ انہوں نے آئے, تو حلقے کون سے لیے انہوں نے؟ نہایت سیکیور حلقے لیے جس کے اندر پی ٹی آئی آ بھی نہیں سکتی. مثلاً تو خان صاحب نے تو کہا تھا میں 33 خان صاحب 9 حلقوں سے خود کھڑے ہو گئے تھے, 33 حلقوں میں بعد خود کھڑے ہو گئے تھے. اچھا, تو یہ ڈاکٹر صاحب میں آپ کی بات کا جواب, میں آپ کی بات کی طرف آ رہا ہوں. اصل میں ہے یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ نون لیگ, اس وقت یہ سمجھیں کہ نون لیگ کا وزیر اعظم ہے. مکمل ذرا کرنے دیں. یہ جو 4 حلقے ہیں تقریباً 149 پی پی 158 173 اور 63 گجرانوالہ, یہ جو 4 حلقے سوچ بچار کے مریم صاحبہ نے لیے اور آخری دن پہ لیے, اور اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ کسی بھی صورت میں یہ خان صاحب کو اٹھا لیں گے, پکڑ لیں گے,
गिरफ्तारी का अमल ले आएंगे, लेकिन ये किसी भी सूरत में तो वक्त आपको पर क्या इलेक्शन नहीं परेशानी होने है? देंगे। आप तो नहीं इलेक्शन में हिस्सा ले रहे ना, पार्टीज जो है ये उनका सवाब भीड़ है। आपको अगर डेट अगर दिया इलेक्शन कमीशन ने, अगर उस डेट के उस टाइम पीरियड में आप जब मर्जी जमा करा लें, तो मैं ये 3 सारे दिन जाती रही थी इलेक्शन कमीशन, मेरी बारी नहीं आई, जो आखिरी तो आप मुझे ये बताएं कि मैं भी तो आखिर में गई हूँ ना, क्या करें अब, मजबूरी है, आपको एक सिस्टम में से गुजरना पड़ता है। इसमें कोई गैर कानूनी बात तो नहीं है। मैडम डॉक्टर साहब, मैं आपकी एक बात का जवाब, आप आज जो इलेक्शन कमीशन ने डिसीजन दिया है, अगर इसके आप पीछे जाके देखें तो गुज़िश्ता रोज़ प्राइम मिनिस्टर साहब जो है मौलाना फजलुर रहमान के घर गए और उनसे मुलाकात की, और आपके इल्म में है कि गवर्नर KPK जो है वो मौलाना फजलुर रहमान के बहुत करीबी अजीज़ है। तो सियासत के ताने बाने तो आपस में मिल रहे हैं, और ये नज़र भी आ रहा है कि कौन सी कुव्वतें जो हैं वो इलेक्शन नहीं करा रही। जहाँ तक नून लीग की बात है, मैं बता रहा हूँ कि नून लीग का प्राइम मिनिस्टर तो है, लेकिन ये 13 जमातों का एक इत्तेहाद है, और इसमें आप ये देखें कि पीपल्स पार्टी इलेक्शन कराने की तरफ कभी 2 कदम आगे होती है और 2 कदम पीछे होती है। लेकिन नून लीग का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि नून लीग ने पंजाब में इलेक्शन लड़ने हैं, और नून लीग में पंजाब की वो पोजीशन अब पहले वाली जो है वो जरा कमजोर हुई हुई है। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है, ना 2 कदम आगे आ रही है ना 2 कदम पीछे आ रही है। पीपल्स पार्टी ये जरूर कह रही है कि हम इलेक्शन में उतरना चाहते हैं, लेकिन स्टेबिलिटी के साथ। लेकिन अगर अब उसमें ये है किसी सूरत इलेक्शन में नहीं आना चाह रही, इससे पीडीएम की भी अलग बात है, और उन्होंने भी कह दिया कि हम इलेक्शन में उतरना चाहते हैं। के लिए जा रहे हैं, इस वक्त ये पकड़ हमने तो ये नहीं कहा कि हम नहीं पेपर्स देंगे, हम नहीं स्क्रूटनाइज कराएंगे, हम नहीं कुछ करेंगे, सारा कुछ कर रहे हैं। हर चीज कायदे कानून के मुताबिक, सारा कुछ कायदे के मुताबिक है। यहाँ पर एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद नाज़रीन, हमारे पैनल में इजाफा हुआ है, हमें ज्वाइन किया साबिक MP PTI समाबिया साहिबा ने। मैडम वेलकम कहेंगे आपको। थैंक यू जी। सबसे पहले तो जमान पार्क में जो शेल फायर हुए डायरेक्ट आप पर, खान साहब ने उसका जिक्र किया, वहां पर मौजूद थी, किस तरह का माहौल था, क्या आपने आई विटनेस किया? लेकिन चीज बात ये है कि हम पुरअमन लोग हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली शायद जो ये निगरान गवर्नमेंट है, इसने जो ये तहैया किया हुआ है वफाक के साथ मिलकर और बाकी जितने भी इदारे हैं उनके साथ मिलकर के, इन्होंने जो है हर सूरत में इस मुल्क को जो है नारकी की तरफ लेके जाना है। बेसिकली कल इन्होंने वहां पर जो है जब ये घुसने की कोशिश की तो डेफिनेटली जो वर्कर्स थे उन्होंने जब मुजामत की है, और इन्होंने जो है स्ट्रेट जो हैं वो वहां पे रबर बुलेट्स जो है वो फायर किए, इसके अलावा शेलिंग की, पथराव किया इन्होंने, और जिसकी वजह से जाहिर बात है जख्मी भी हुई हूँ, लेकिन ये कि हौसले पस्त नहीं हुए, और इंशाल्लाह आखिरी सांस तक लड़ते रहेंगे अपने मुल्क के लिए और इमरान खान के लिए इंशाल्लाह ताला। ठीक है, उस्मा कारदार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम आप सवाल करना चाहेंगे? जी मैं देखें, एक जो पॉलिटिकल लीडर होता है ना, उसकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, और हर कारकुन की जो जान है वो उसकी हिफाजत के जो है वो उनका फ़र्ज़ होता है। अब मेरा सिर्फ ये सवाल है कि अगर आप समझते हैं कि आप रूल ऑफ लॉ में बिलीव करते हैं, अदालतों का आप एहतराम करते हैं, तो अगर अदालत आपको बुला रही है बार बार और आप नहीं जा रहे हैं, तो फिर आप क्यों कारकुनों को वहाँ पे एक इंसानी ढाल बना के मरने के लिए वहाँ बुलाते हैं? और इसकी आपको पता है सारी जो ब्रिगेडियर एजाज शाह और डॉक्टर यास्मीन राशिद की हमने गुफ्तगू सुन ली है कि खान कह रहा है कि जितने MNAs हैं, जितने MPs हैं, वो लोगों को लेके आए, वरना मैं किसी एक को भी टिकट नहीं दूंगा। अगर आप इतनी बड़ी तलवार अपने पार्टी के ऊपर लटकाते हैं तो उनको हर हालत में कारकुनों को जबरदस्ती खींच के लाना तो पड़ता है। और आपको पता है कि फिर एक पुलिस, आप एक अपनी पुलिस के खिलाफ दंडागरदार उनको बनाएं, पेट्रोल बम आप उनसे फटवाएं, और आप उनको सामने खड़ा कर दें फ्रंट लाइन ऑफ फायर में, तो ये तो फिर जिम्मेदारी जो है वो लीडर पे आती है। ये बाकी तो मैंने किसी पार्टी में मैडम जवाब आ गया, मैडम आपका पॉइंट आ गया जी। आप पहले इसी पार्टी में मौजूद थी और इसी पार्टी से आप गई हैं उस्मा कारदार साहिबा गई हूं, और आप किसी पार्टी आपको बताती चलूं कि किसी पार्टी में मेरा हक बनता है कि मैं एक पार्टी से I should answer the question. आए हुए हैं तो इसलिए वहां पे ना जाएं आप।
बाबर अवान कहीं और से आए हुए हैं, फवाद चौधरी कहीं और से आए हुए हैं, बराए मेहरबानी मुझे बात करने दीजिए, because वो question मुझ पे कर रहे हैं। वहां ना जाए, वहां आप ना जाए कि आप पहले वहां थी और अब यहाँ है, वहां ना जाएं प्लीज। आप सिर्फ इस बात का जवाब दें कि कारकुनों को आप इंसानी जी मैं ढाल क्यों बनाते, बोलने का मौका देंगे, मुझे बात करने दीजिए। जी समाविया साहब आप क्वेश्चन कीजिए, बिकॉज मुझे वो बोल रही थी तो मुझे बिल्कुल क्वेश्चन की समझ नहीं आ रही है। फरमाइए कि इस टाइम पे आप मुझे जरा सिचुएशन बताइए कि कितने, ये एक तो मैडम का पॉइंट ले लेते हैं कि क्या ये एमपीएस और एमएनएस को कंपल्शन थी आने की, और इसके अंदर अवामी तादाद कितनी थी, कितने लोग थे, और किस तरह की शेलिंग थी, और कितनी टोटल नफरी थी, और किस तरीके से इनको जो है वो कन्फ्रंट किया गया। और ये भी बताइए कि क्या आपकी तरफ से रिटेलिएशन थी, कोई असला की कोई आप लोगों ने भी आपकी तरफ से भी कुछ फायर हुए पुलिस के ऊपर या बाकी चीजों के ऊपर? तो आप इस पूरे नक्शे के सामने थी और आप खुद इसकी विक्टिम भी बनी, और अल्लाह आपको शिफा भी दे क्योंकि आपको शैलिंग वगैरह भी लगे। तो आप फरमाइए कि ये सारा मामला कैसा था? देखिए जी, पहली बात तो ये कि जो उज़मा साहिबा ने पहला पॉइंट रेज किया है, इंतहाई जो है गलत स्टेटमेंट दी है इन्होंने। बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं। ऑडियो लीक्स तो वैसे ही हमारे मुल्क का एक ऐसा नासूर बन चुकी है कि जो बाद में पता चलता है कि वीडियो भी गलत है तो हम कर लेंगे। चुप बैठे, जी समाविया साहबा। देखिए बात ये है कि पहली चीज तो ये है कि बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं थी। हर बंदा वहां पे अपनी मर्जी से गया है, और जाहिर बात है लोग इसलिए वहां पे गए क्योंकि लोग इमरान खान से प्यार करते हैं, इमरान खान की इज्जत करते हैं। लोग जानते हैं कि पाकिस्तान का वाहिद लीडर है इमरान खान, जो इस मुल्क को किसी सिमत तरफ जो है वो गामजन कर सकता है, इसलिए लोग वहां पे मौजूद थे। दूसरी बात ये है कि जहां तक शेलिंग और वाटर कैनन की बात थी, इंतहाई बर्बरियत, जुल्म और जबर जो है वहां पे लोगों पे किया गया है। छोटे छोटे बच्चे वहां मौजूद थे, और हम आई छोटे बच्चे कर क्या रहे थे वहां पे? आप छोटे बच्चों को लेके जाते क्यों हैं वहाँ पे? उसमें सब बाजार है, उनके छोटे बच्चों का कोई काम नहीं है वहाँ पे। छोटे बच्चों का काम है स्कूल जाना। छोटे बच्चों का ये काम नहीं है कि आप उनको जाके इमाम पार्क में सियासत की भेड़ चला दें। छोटे बच्चों का कोई काम नहीं है वहाँ पे। जो लेके जाते हैं छोटे बच्चे, आप वो भी मुजरिम है, उसको लेके जाते हैं। उन्हें बात करने कि what our party should do and what they should not। छोटे बच्चों को सियासत में नहीं थे, आप सियासत में नहीं दिखेंगे। डॉक्टर साहब यहाँ पे सवाल करना चाह रहे हैं। उसका साहब छोटे बच्चों का काम छोटे बच्चों को लेके उनके वालिदैन आते हैं, ठीक है, वो अपनी मर्जी से आते हैं, बच्चों को जरूरत नहीं है। ठीक है, आप दोनों का पॉइंट आ गया, आप दोनों का पॉइंट आ गया। समझ नहीं आ रहा, इस तरह से नहीं समझ आ रहा। उसमें साहब बस कर दें। समाविया साहब, डॉक्टर साहब आप सवाल कीजिएगा, नदीम चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आप नदीम साहब से सवाल कीजिएगा। नदीम साहब आप पहले बताइए कि जो मैंने आपको बताया कि 40% से बढ़कर इसके बढ़ गई आपकी इन्फ्लेशन, और इसके ऊपर जो शरह, जो उसकी दूसरी शरह है वो बुलंद तरीन सतह पर है 31.55। तो ये बताएं सर, ये तो आपस की लड़ाइयां इनकी खत्म नहीं हो रही, ये किस तरीके से आगे चलना है? अभी तो आईएमएफ अगर नहीं हुआ तो इसहाक डार साहब इस्तीफा क्यों नहीं देते सर? इसहाक डार साहब जो है, मैं आपको बता दूं, वो पहले ही कह चुके हैं कि अगले 2-3 रोज तक तो आईएमएफ के साथ मुआहदा हो जाएगा। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात रही है वो कि आईएमएफ के अलावा इन्होंने चाइना और दूसरे दोस्त ममालिक से मदद मांगी थी, और इनको सिर्फ चाइना से $50 करोड़ की इमदाद मिल रही है, लेकिन उसकी भी तारीख अभी कंफर्म नहीं है। अगर इनको दोस्त ममालिक से इमदाद ना मिली तो आगे जो जून के अंदर इन्होंने बजट पेश करना है, उसके अंदर फिर जाके इनको आईएमएफ के पास दोबारा रजू करना पड़ेगा। उस वक्त फिर दोबारा इनको वो मुआहदे करने पड़ेंगे जिसके ऊपर चलकर महंगाई में कम से कम 25% इजाफा मुमकिन नज़र आ रहा है। इस वक्त प्रेजेंट पोजीशन ये है कि इस वक्त हमारे मुल्क की जो हालत है वो मैं आपको पहले भी बता चुका था, लेकिन जो सबसे ख़तरनाक चीज़ है वो ये है कि इंटर बैंक और ओपन मार्केट में जो डॉलर का रेट है वो 20 रुपये है। ये 20 रुपये की वजह से पिछले 6 माह के अंदर ऑलमोस्ट 200 अरब से ज्यादा बैंकों को फायदा पहुंचाया जा चुका है। इसका सबसे ज्यादा बेनिफिट जो है वो, क्योंकि मईशत को मैं टच कर ही रहा हूँ,
ساتھ میرا سوال یہ ہے کہ یہ جو لوگ ڈس انگیج ہوئے ہیں، مطلب ان کی جابز نہیں ہیں، اب سارے کے سارے ظاہر سی بات ہے نون لیگ کے ساتھ تو نہیں ہوں گے، حکومت وقت کے ساتھ تو نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ تو مر رہے ہیں، خودکشیاں کر رہے ہیں، سب سے پہلے چیز تو روٹی ہے۔ اب مجھے بتائیے کہ یہی سوال آپ سے بھی ہے، یہی سوال سمابیہ صاحبہ سے ہے کہ میڈم یہ بتائیے کہ اگر خان صاحب کس وقت محبت کرنے والے نہیں بھی ہیں تو وہ کون لوگ ہیں، جتنے لوگ کتنے پرسنٹ لوگ یہ چاہتے ہیں کہ کوئی حکومت بہتر ہو اور ان کی جو ہے وہ بھوک کی حالت کم ہو؟ سر اس میں آپ کو ایک چھوٹی سی فگر صرف بتا دوں کہ اس وقت تقریباً چند دن پہلے ایک بزنس ریکارڈر، ایک ہمارا بڑا موقر اخبار ہے، اس میں ایک ڈیٹیل آئی تھی کہ صرف پچھلے 8 مہینے کے اندر فیصل آباد ڈویژن کے اندر 3000 سے زیادہ جو ہے وہ چھوٹی صنعتیں جو ہیں گارمنٹس کی وہ بند ہو چکی ہوئی ہیں، اور ایک لوم جو ہے اس کے ساتھ جو چھوٹی صنعت جس کو کہتے ہیں لومز اس کو کہتے ہیں، وہ چھوٹی لوم جو ہے ایک لوم کے ساتھ کم از کم 25 سے 30 لوگ وابستہ ہوتے ہیں، اور 3000 سے زیادہ وہ بند ہو چکی ہیں، جبکہ بڑی تمام فیکٹری جو ہے وہ چند ایک کے علاوہ وہ ساری بند ہوئی۔ اس وقت آپ کی کاٹن کی ایکسپورٹ آلموسٹ بند ہونے جا رہی ہے، جو پچھلے 3 مہینوں میں سب سے زیادہ تھی۔ اچھا میڈم اس کا ایک آفٹر فیکٹ یہ ہے، لیکن اس میں جو سب سے زیادہ زیادہ بتائیے کہ یہ جو بے روزگاری کی وجہ سے لوگ ڈس انگیج ہو رہے ہیں، اور یہ سارے ڈس انگیج ہو کے یعنی ان کے پاس کام کاج ہی نہیں ہے، تو وہ جا کر زمان پارک کھڑے ہوں گے اور زیادہ سے زیادہ پاپولیرٹی اور مزید خان صاحب کی بڑھ رہی ہے۔ جی سمابیہ صاحبہ کی طرف ڈاکٹر صاحب سوال کیجئے گا۔ سمابیہ صاحب میرا سوال یہ تھا کہ یہ ڈس انگیج جس طریقے سے ہو رہے ہیں، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں، 44,000 جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے کی رقم ہو چکی ہے، حالات شدید دگرگوں ہیں، کہ آپ کی طرف سے بھی نیگوشیشن ٹرمز کی طرف بات آئیں گے؟ آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے، غلط قسم کا جو یہ معاملات ہیں اس طریقے سے پکڑ دھکڑ نہیں ہونی چاہیے، عدالتی معاملات آف کورس خان صاحب کو جانا چاہیے، لیکن اب آپ یہ بتائیں کہ نیگوشیشن کیسے ہوگی اور کتنے لوگ ڈس انگیج ہو رہے ہیں آپ کی معیشت کی حالات کی وجہ سے، اور اگر آپ دوبارہ پاور میں آتے ہیں، جو کہ ڈیفینیٹلی الیکشن ہوئے تو آپ آ جائیں گے، اگر آتے ہیں تو کیا آپ کے پاس کوئی واضح نسخہ ہے، آپ کے مینیفیسٹو ہے جس کے ساتھ آپ واپس آئیں گے؟ دیکھیں ندیم بھائی، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ جب خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو اسی ڈوبتی معیشت کے ساتھ جن کو پچھلے 8-9 مہینوں میں اس گورنمنٹ نے جو ہے اس کو بالکل دیوالیہ کر کے رکھ دیا ہمارے ملک کا، عمران خان اسی ڈوبتی معیشت کے ساتھ احساس پروگرام بھی چلا رہے تھے، عمران خان اسی ڈوبتی معیشت کے ساتھ صحت انصاف کارڈ بھی چلا رہے تھے، جن کو سب چیزوں کو انہوں نے آ کے بند کر دیا، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب کی گورنمنٹ تھی تو اس وقت ہماری انڈسٹریز جو ہیں، ہماری اسمال انڈسٹریز جو ہیں وہ ترقی کرنا شروع ہوئی تھی، ٹھیک ہے، کام شروع ہوا تھا، لیکن آتے ساتھ ان لوگوں نے، کیونکہ انہوں نے اپنی جیبیں بھرنی تھی، کیونکہ انہوں نے منی لانڈرنگ کرنی تھی، کیونکہ انہوں نے اپنے کیسز ختم کروانے تھے، سب سے پہلے آ کے انہوں نے نیب کا جو ہے وہ خاتمہ کروایا، پھر باقی چیزوں کا۔ تو اب جو ہے جو لوگ ڈس انگیج ہوئے ہیں، جن لوگوں کی نوکریاں ختم ہو گئی، جن کے بزنس ختم ہو گئے، آبویسلی ان کے لیے عمران خان صاحب کے پاس جو ہے لائحہ عمل موجود ہے، اور انشاءاللہ ہماری گورنمنٹ آئے گی تو وہ لوگ دوبارہ انگیج ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، دوبارہ ان کو ان کی کاروبار میں وہ ملیں گے۔ سمابیہ صاحب ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا، پہلا پوائنٹ سمابیہ صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ ڈاکٹر صاحب آپ کی جانب میں آنا چاہوں گی، یہ آئی ایم ایف کا جو جوہری مسائل کو ترک کرنے کا یہ کیا کوئی مطالبہ کیا ہے جس کا اسحاق ڈار صاحب ذکر کر رہے ہیں، اور کیا آپ کو لگتا ہے کہ قومی اثاثوں سے پر اس طرح سے اس قسم کے مطالبات کرنا ایک مالیاتی ادارے کی جانب سے؟ میڈم ماریہ بات یہ ہے کہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اسحاق ڈار صاحب کے پاس اس وقت نیگوشیشن کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ سب سے پہلے میں ہمیشہ کہتا تھا، چاہے وہ نون لیگ ہو، پی ٹی آئی ہو، پیپلز پارٹی ہو، یہ سب سے پہلے تو اپنے لوگوں کو ٹریننگ کے لیے بھیجیں، اور وہ ٹریننگ ضروری یہ ہے کہ نیگوشیشن پہ بھیج دیں، ہارورڈ میں 2 دن کی کانفرنس ہوتی ہے وہ ادھر بھیج دیں، کوئی ان کو تعلیم تربیت تو کریں ساری ٹیم کی۔ تو پلس بات یہ ہے کہ اس وقت اسحاق ڈار صاحب کی جو ہے وہ کوئی ریٹ قائم نہیں رہ گئی، اور وہ رتن پورٹر صاحب نے کہا تھا کہ کوئی آپ نے جو ہے وہ سٹیٹمنٹ نہیں دینی آن پبلک، کیونکہ آپ ہمیں جو ہم نے آپ کو لسٹ دی ہے وہ ہمیں کمپلیٹ کر کے دیں۔ تو یہ جو ہے ان کے پاس ٹوٹل ایک ہی ایسٹ ہے، وہ ہے نیوکلیئر، اور نیوکلیئر کی محافظ صرف اور صرف پاک فوج ہے، اور پاک فوج کے اوپر جو ہے یہ 5th جنریشن وار کے تھرو جو ہے وہ پولیٹیکلی، اکنامکلی اور جوڈیشل طریقے سے اتنا بڑا آن سلاٹ ہوا ہے، اور آپ کے پاکستان میں آپ دیکھ رہے ہیں یہ اندر سے یہ جو ہے وہ خانہ جنگی شروع ہو چکی ہے۔ اس سے بڑی خانہ جنگی اور کیا ہوگی کہ ملک کے نہتے لوگوں کے اوپر، ایک دوسرے کے اوپر لوگ قتل ہو رہے ہیں، شیلنگ ہو رہی ہے، سارا کچھ ہو رہی ہے۔ تو آپ اس چیز کو میں ہمیشہ چیخ کر کہتا رہا
کہ یہ 5th جنریشن وار ہے، اس میں انڈیا کی کنسلٹیشن ہے، اس میں ان لوگوں کی طاقتوں کا ذکر ہے کہ جو معاملات ہو رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب جو ہے ملک کے وسیع تر مفاد میں اگر استعفیٰ دے دیں اور یہاں سے چلے جائیں تو یہ بہت بہتر ہوگا، کیونکہ وہ اتنے ورسٹ اکنامک یہ فائنانس منسٹر رہے ہیں. اس سے پہلے 30 ارب روپے جس طریقے سے وہ خزانے سے نکال کے ادھر لے آیا کرتے تھے، تو آئی ایم ایف نے اسٹیٹ بینک کو جو ہے وہ انڈیویجول اینٹی کر دیا ہے. چنانچہ معیشت کی اتنی بری حالت کی وجہ سے اب یہ ضد پر صرف اس لیے قائم ہے کیونکہ انہوں نے نیب کے کیسز کلیئر کرانے ہیں. خاقان عباسی صاحب ان سے کوئی وجہ سے ناراض نہیں ہے. ان کے ایل این جی کا کیس جو مفتہ بھی جس کے اندر تھا اس کا کیس اب تک کلیئر نہیں ہوا، اس وجہ سے وہ نون لیگ سے ناراض ہے. ادروائز ان کی یہ سارے کے سارے تانے بانے سیم ہیں. اسی طریقے سے انہوں نے ایک نیا فرنٹ بنا دیا، ان کے اندر جو مفتہ ہو گئے، خاقان ہو گیا، اور اس کے اندر جو ان کے پہلے پرنسپل سیکرٹری صاحب تھے وہ الگ، وہ اکٹھے ہو گئے. تو یہ سارے مل کر عوام کو دوبارہ سے ایک چورن بیچنا چاہتے ہیں کہ 1% اشرافیہ کا ملک ہے. ملک یقیناً 1% اشرافیہ کا ہے. پاکستانیوں کو کوئی سیکیورٹی نہیں ہے، پاکستان کو فوڈ سیکیورٹی نہیں ہے، پاکستان کے کوئی معاملات نہیں ہیں، اور آپ کا پاسپورٹ جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر خوار ہو رہا ہے. اور ان لوگوں کو صرف اور صرف سیاست کی پڑی ہے. یہ لوگ کوئی ٹیکنوکریٹک سسٹم نہیں چاہتے، یہ کاٹن بیلز نہیں چاہتے، یہ شوگر کی جو ہے وہ میکسیمم امپورٹ کرتے رہے. اور آج حالت یہ ہے کہ یہ امپورٹ نہیں کر سکتے، اور ایکسپورٹ کے لیے ندیم چودھری صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ یہ ایک لمبا ٹینیور چاہیے جس کے اندر یہ 800 ارب کم از کم ہوں گے، تب جا کے ایکسپورٹ بیس شروع ہوتا ہے. انہوں نے ایکسپورٹ نہیں کی. مسلم لیگ نون جو ہے وہ انہوں نے صرف اقتدار جو لیا ہے وہ اپنے کیسز صاف کروانے کے لیے لیا ہے. اور جو مریم صاحب ہے ڈاکٹر صاحب اگر آپ معذرت کے ساتھ آپ کا تو وہ بیانیہ جو اس وقت عمران خان کا بیانیہ ہے یہ تھوڑی سی زیادتی ہے، تھوڑی سی زیادتی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں کہ ڈار صاحب نے ان کو وراثت میں ملا کیا تھا؟ روز ڈیلی پچھلے 8 مہینے 30 سال سے چوری کر رہے ہیں. 8 مہینے سے ڈیلی آپ نے وہ جھگڑا صاحب کی اور دونوں فائنانس منسٹرز کی اور ترین صاحب کی، شوکت ترین کی آپ نے آڈیو سن لی تھی کہ آئی ایم ایف سے معاہدہ نہیں ہونے دینا. اس وقت جو سیاسی حالات ہو چکے ہیں نا، یہ پولیٹیکل فورسز اپنے ایک دوسرے کے خلاف اس حد تک پہنچ چکی ہوئی ہیں. اگر تھوڑی سی مقتدر قوتیں اس وقت انٹرپٹ نہیں کریں گی اور ان کو تھوڑا سا گرفت میں نہیں رکھیں گی، یہ تو ایک دوسرے کو کچا کھا جائیں گے جو صورتحال نظر آ رہی ہے اس وقت. جو آڈیو ویڈیو کی یہ میں سمجھتا ہوں اخلاقی پستی کی انتہا ہے، اور کوئی بندہ اس طرف آ ہی نہیں رہا کہ یہ آڈیو اور ویڈیو جو ہے یہ سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی ہے، اور یہ اتنا سنگین جرم ہے جو ایسے کیا جا رہا ہے جیسے یہ کوئی جرم ہی نہ ہو. یعنی کہ موٹر سائیکل اشارہ توڑ دے اس کا کوئی چلان نہ ہو. لوگ جو ہیں وہ قانون کے ساتھ کھلواڑ کر رہے ہیں. پاکستان ایسا بن چکا ہے. اب کیا لاہے عمل ہے؟ اب خان صاحب جو ہیں وہ اپیئر ہو رہے ہیں بیفور دا کورٹ، اور یہ معاملے کو سیٹل ڈاؤن کر کے الیکشنز کی جو ہے وہ کیسے معاملات شروع کریں گے؟ فرمائیے گا. سماویہ صاحبہ اتنے کیسز ہو گئے ہوئے کہ بطور صحافی مجھے یاد نہیں رہتا کہ کون سے ضمانت ہوئے. اور انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں، ہم نے کبھی قانون یا عدالتوں سے جو ہے ہم کبھی بھاگے نہیں ہیں، ہم چھپے نہیں ہیں. ہم نے آپ جائیں نا کورٹ میں، آپ کورٹ میں پیش ہو جائیں نا کہ وہاں پہ ہوتا کیا ہے. عظمیٰ صاحبہ سماویہ صاحبہ جواب دیجیے گا. میم آپ کائنڈلی اگر میں آپ تو پھر ساروں کو آپ جو ہے نا یہ کنسیشن دیں جو خان صاحب کو مل رہی ہے. عظمیٰ صاحبہ ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا. ناظرین، ڈاکٹر حسنین جاوید جو کہ یو ایس سے ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کے علاوہ عظمیٰ کاردار صاحبہ جو کہ رہنما نون لیگ ہے، ندیم چودھری سینئر تجزیہ کار، اور سماویہ سابق ایم پی اے پی ٹی آئی ہمارے ساتھ موجود تھی. آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ. مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.